حقنا قل حق نطاع. بسم الله الرحمن الرحيم. فتنوں کے زمانے میں سب سے پہلے اپنی اصلاح. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس زمانے میں تمہارا کیا حال ہوگا جو قریب ہی ہے کہ آ جائے، اس زمانے میں لوگوں کو اچھی طرح چھانٹا جائے گا اور لوگوں میں سے ایسے بیکار لوگ رہ جائیں گے جیسے بھوسا، انہیں نہ عہد کا پاس ہوگا نہ امانتوں کا، اور وہ باہم اختلاف کر کے اس طرح گتھم گتھا ہو جائیں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیاں ایک دوسرے میں ڈال کر گتھم گتھا ہونے کا حال بیان فرمایا. صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب ایسا ہو جائے تو ہم کیا کریں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو نیکی کی بات دیکھو اس پر عمل کرو، اور جو برائی دیکھو اسے چھوڑ دو، اور خاص اپنی اصلاح کی طرف متوجہ ہو جاؤ، اور عوام کو ان کے حال پہ چھوڑ دو. حق نہ گر حق نما، پیش رو پیش وا اے حبیب خدا.